بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ دوستو، آج کی میں آپ کے لیے ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ کچھ دوستوں نے مجھے کال کی ہے، ابھی سر ہمیں نا ہمارے نام لکھنے بتائیں، تو اس کے متعلق میں بنا رہا ہوں کہ آپ چند نام لکھنے سکھاؤں گا۔ ٹھیک ہے، دوستوں کی فرمائش ہے، میں نے کہا چلے یہ ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ ڈال دیں، کہ وہ کافی دنوں سے وہ کالیں کر رہے ہیں، سر ہمیں بتائیں ہمیں بتائیں، ٹائم نہیں تھا میرے پاس، لیکن آج کچھ ٹائم میں نے نکالا ہے، پانچ دس منٹ، میں نے کہا چلیں بتا دیں ان کو۔ چلو ہم آپ بسم اللہ پڑھ کے، سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ کو میں بتا دیتا ہوں لکھنا۔ اس سے پہلے ایک درخواست ہے میری دوستوں سے، اس سے پہلے کہ میرے چینل کو لازمی پلیز آپ سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، آگے شیئر کیا کریں، نیچے کمنٹ کوئی نہ کوئی آپ دیا کریں، کیونکہ میری بھی اصلاح ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، چلیں آپ شروع کرتے ہیں۔ ایک دوست کا نام محمد بلال، آپ نے پہلے ایسے ڈوٹ لگا لینا ہلکا سا، اس کے بعد ایسے اس کی گلائی کر دینی ہے، یہ بڑی نوک سے گلائی کر دینی ہے، یہاں یہ بڑی نوک ایسے لے جانی ہے آپ نے، یہ بڑی نوک سے یہاں تک بنانا ہے آپ نے، یہاں سے پورا قلم استعمال کرنا ہے آپ نے، ایسے اس کے بعد بڑی نوک سے ایسے بنا دینا آگے۔ یہ تھوڑا سا پیپر جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے، خراب ہے، اس لیے اس کے اوپر انک تھوڑی سی وہ پھیل رہی ہے۔ چلے گزارا کرتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کے بعد پورے قلم سے بیلی با بنانا ہے آپ نے، ایسے نیچے لے کے ایسے بڑی نوک سے بنا دینا آپ نے، الف لگا دینا ایسے، یہ ڈوٹ لگانا ہے آپ نے، نقطہ مدہ الف، الف لکھ کے نیچے سے ایسے نون گنا آپ نے بنا دینا ایسے، ٹھیک ہو گیا۔ ایسے بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ایسے بھی آپ لکھ سکتے ہیں، محمد آپ ایسے اس سٹائل میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس سٹائل میں اس کے بعد دوستو ایک دوست کا نام ہے محمد شعیب، محمد تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ایک ڈوٹ لگانا ہے ایسے، اوپر سے ایسے گلائی کر دینی ہے، یہاں سے بڑی نوک سے ایسے گلائی کر دینی ہے، آگے پھر بڑی نوک استعمال کرنی، پھر یہ بڑی نوک آئے گی، یہاں سے پورا قلم آپ نے لے کے جانا ہے یہاں اوپر، یہاں سے بڑی نوک سے ایسے بنا دینا آپ نے شعیب، یہ بڑی نوک سے سین کے دندانے آپ نے بنانے ایسے، یہ آئین بنانا ہے آپ نے بڑی نوک سے، یہاں تک ایسے بنانا ہے، یہ پورے قلم سے ایسے بھی بنا دینی ہے آپ نے، یس ٹھیک ہو گیا۔ ایک اس کے بعد محمد میں نے آپ کو بتایا، ایسے بھی آپ اس سٹائل میں بھی لکھ سکتے ہیں، یہ جو میں نے لکھ کے دیا آپ کو بتایا، شعیب جو ہے اس کی سین جو ہے بڑی کر سکتے ہیں، شین یہ دیکھیں، اس سٹائل میں بھی لکھ سکتے ہیں، اس سٹائل میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ پانی بات لے آئیے، ٹھیک ہوگا دوستو۔ چلیں آج کے یہ دو نام کی میں نے ویڈیو آپ کو بتا دی ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ پھر آپ کو کچھ نام اور ہوں گے وہ بتا دیں گے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔